جی خبر شامل کرتے ہیں ہیلا سے، جہاں کی ممتاز سیاسی و سماجی شخصیت، مخلص ملن نثار اور لوگوں کے دلوں میں بسنے والی ہر دل عزیز شخصیت قاضی یاسر عرفات سکنہ ہیلا کی والدہ محترمہ، جو گزشتہ روز قضائے الہی سے وفات پا گئی تھیں، مرحومہ کے اصال ثواب کے لیے مختلف شخصیات کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، جس میں ممبر سٹینڈنگ کمیٹی اور پوسٹل سروس ایم این اے حاجی امتیاز احمد چودھری، چیف ایڈیٹر منڈی میڈیا چودھری اجاز احمد وڑیت، سابق وفاقی وزیر ممتاز احمد تارڑ اور ایم پی اے چودھری طارق تارڑ، سابقہ ایم پی اے چودھری آصف بشیر بھاگٹ، سابقہ چیئرمین میاں شفقت ممون سندن والا، سابقہ امیدوار برائے چیئرمین چودھری امجد حسین اور ممتاز سیاسی و سماجی شخصیت چودھری رفاقت شیہو، ڈپٹی بیورو چیف پھالیہ محمد ریاض نواز توحیدی نے شرکت کی، اور ممتاز اینکر پرسن محمد نوید اکرم قادری افچک سعیدہ اور اس کے علاوہ علاقہ بھر کی شخصیت نے گھر جا کر قاضی خالد، قاضی ساجد اور قاضی یاسر عرفات سے تعزیت کی اور مرحومہ کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کی۔ رپورٹ ڈپٹی بیورو چیف محمد ریاض نواز توحیدی، 11 HD نیوز پھالیہ۔